بہت بہت شکریہ سر. بنت اقبال صاحب برطانیہ سے سوال ہے, اور محمد سجاد حافظ محمد سجاد صاحب اٹلی سے. دونوں سوال میں مکس کروں گا. غیر مسلم ممالک میں نماز جمعہ کا کیا حکم ہے؟ اور دوسرا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں جو حکم ہے کہ جمعہ کی نماز کے وقت تمام خرید و فروخت کو چھوڑ دیا جائے, فساو الی ذکر اللہ کا جو امر ہے, تو کیا یہ عورتوں کے لیے بھی ہے؟ حالانکہ عورتوں پر تو جمعہ واجب نہیں. دیکھیے, جو پہلا سوال ہے کہ غیر مسلم ممالک کے اندر جمعہ کی اقامت, تو اس میں فقہا کا تھوڑا سا اس میں ڈیبیٹ رہی ہے کہ کیا جمعہ کے لیے سلطان اور اس کی اجازت شرط ہے یا نہیں ہے. تو عام حالات میں تو یہی بیان کیا جاتا ہے, لیکن چونکہ اب جب مسلمان دوسرے ممالک میں بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں, تو اس لیے اب حکم یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پر فتنے کا اندیشہ ہو تو پھر تو ان کو چاہیے کہ وہ جمعے کی نماز کی اس کی اقامت کی کوشش نہ کریں اور اپنی اپنی ظہر پڑھ لیں. لیکن اگر کسی جگہ پر بقیہ شرائط جمعے کی پائی جا رہی ہیں اور صرف یہ مسئلہ آ رہا ہے کہ یہ غیر مسلم ملک ہے, تو پھر اگر خوف فتنہ نہیں ہے اور ان کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے, تو پھر وہاں پر جمعہ قائم کرنا چاہیے اور جمعے کی نماز ادا کرنی چاہیے. تو خلاصہ یہ ہوا کہ غیر مسلم ملک میں جمعے کی نماز کو اس کی ارینجمنٹ کرنے کے لیے اصل مدار اس بات پر ہے کہ وہاں کسی فتنے کا اندیشہ ہے یا نہیں. اگر ہے تو پھر نہ کریں, اور اگر فتنے کا اندیشہ نہیں ہے تو پھر وہاں جمعے کی نماز کی اقامت کی جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. اور دوسرا سوال جو انہوں نے کہا کہ یہ جو عورتیں ہیں تو ان کے لیے کیا صحیح واجب ہے یا نہیں, تو دیکھیں صحیح واجب اس پر ہوتی ہے جس پر جمعہ واجب ہوتا ہے, فرض ہوتا ہے جس پر جمعہ, صحیح اس کے مطلب وہ سب جمعے کی طرف, ہاں جمعے کی طرف کوشش کرنا اور جمعے کے لیے جانا. تو عورتوں پر چونکہ جمعہ فرض نہیں ہے, اس لیے ان پر صحیح بھی واجب نہیں ہے. لیکن اگر یہ, اب یہاں پر تھوڑا سا فرق آئے گا, کیونکہ جو سائلہ ہیں وہ برطانیہ کی ہیں, اور ہم چونکہ ہمارے سامعین جو ہیں وہ مسلم ممالک کے بھی ہوتے ہیں, تو اب حکم یہ ہے کہ جو مسلم ممالک کی خواتین ہیں ان کا سوال یہ ہے کہ ہم اس وقت خریداری کر سکتی ہیں یا نہیں. تو دیکھیں اگر مسلم ممالک ہیں تو وہاں پر چونکہ زیادہ احتمال یہی ہے کہ جو سیلر ہے, جو دکاندار ہے, وہ بھی ایک مسلم ہی ہوگا, لہذا اس پر تو جمعہ لازم ہے اور اس پر صحیح عل الجمعہ بھی لازم ہے, اور اس وقت میں اگر وہ بے کر رہا ہے تو وہ بے مکرو کر رہا ہے. اس لیے ان مسلمان عورتوں کو بھی اس سے خریداری کے لیے اجازت نہیں ہے, کیونکہ اگرچہ ان پر جمعہ تو نہیں ہے لیکن جس سے یہ خرید رہی ہیں اس پر جمعہ لازم ہے اور وہ نہیں جا رہا, تو لہٰذا وہ بے مکرو ہو رہی ہے. لیکن اگر غیر مسلم ملک ہے تو وہاں پر زیادہ احتمال یہی ہے کہ وہ اگر کوئی وہاں پر سیلر جو ہے بیچنے والا وہ غیر مسلم ہے, تو پھر چونکہ اس پر تو جمعہ اور یہ چیزیں ہیں ہی نہیں, اور اس عورت پر بھی نہیں ہیں, تو لہٰذا پھر ان سے یہ خرید و فروخت کی جا سکتی. سر بہت بہت شکریہ آپ کا, جزاکم اللہ. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں, بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے. اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169.